المگ میانو باہو لو میرےج جو نہ کرن برکے جو میرےج لو کرن خاندر پدے جو پنی کرواں سید محبت کرن خاندر پدے جو پنی کرواں محبت کرن خاندر پدے جو پنی کرواں ٹٹ سمجھن خاندر پدے جن پنی کرواں سید محبت کرن یوی جتی طریق جناب محمد پاک علیہ السلام چھپ تھانن تریش اجرے مبارک منگ عائشہ نگس تریش عائشہ چھ تریش پیال پیل ناما لبن نبی پاک علیہ السلام چھ تتھ جائے پنن دہان مبارک لاگن یتت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اس لوگ مت ڈاڈی نبی کیا کیا وجہ دبن امت کو دکھانا چاہتا ہوں دیکھو کیسی بیویوں سے محبت کی جاتی ہے خاندار محبت جناب محمد حسن رٹسا ہے طریق رٹسا جناب محمد رسول اللہ مارٹ شیطینی طریق مارٹ شیطینی وسوس ماپک شیطینی نقش قدمس بلکہ رٹ طریق جناب نبی پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام تہ فرمو دنیا داری پہ کرزن خاندار تلکت پہ کر دین داری اوے کر پروردگار عالمین قرآن کریم اس اندر بھی جائے فرماوان فرماوان یا دنیا سے ترجیح چھ دد اس مز ولبو نہ یہ دنیا کیا چھ قرآن کریم فرماوان مل حیات الدنیا الا لعب ولہو دبنی دنیا چھ صرف گندن تماش خدای ونم خدای دبنی دنیا چھ صرف